أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعزيز سامعين السلام عليكم إن شاء الله العزيز آج ہم ملازمت حاصل کرنے کے لیے ایک بہت ہی پیارا عمل سیکھیں گے یہ عمل قرآن مجید کی ایک سورہ سورہ الضحا کا عمل ہے حصول ملازمت کے لیے سورہ الضحا کا خاص عمل سورہ الضحا کو عاملین نے پرتاثیر مانا ہے اس میں نو مقام پر کاف آیا ہے یعنی سورہ الضحا میں نو مقام پر کاف آیا ہے نماز فجر کے بعد وہیں بیٹھیں اس عمل کا طریقہ سیکھ لیں نماز فجر کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر یہ سورہ اس طرح پڑھیں کہ جب کاف آئے تو یا کریم نو مرتبہ پڑھیں سورہ الضحا میں نو مقام پر کاف لفظ آتا ہے کاف آتا ہے تو جب وہ کاف آئے تو یا کریم نو مرتبہ پڑھیں نو مرتبہ پڑھیں یہ عمل صرف نو دنوں تک کریں انشاءاللہ تعالی ملازمت مل جائے گی اگر خدا نہ خواستہ نہ ملی تو یہ عمل 18 مرتبہ پڑھیں یعنی یہ عمل 18 دن تک پڑھیں اگر پھر بھی حاجت پوری نہ ہو تو 27 بار پڑھیں اور ہر کاف پر 27 مرتبہ یا کریم پڑھیں انشاءاللہ تعالی ملازمت مل جائے گی